خانپور کے خواتین کے مسائل کے حل کے لیے تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن خانپور کے لان میں اسسٹنٹ کمشنر خانپور گلبانو بی بی نے کھلی کچہری منعقد کی۔ اس کھلی کچہری کا انعقاد تحصیل میونسپل آفیسر سرفراز خان نے کیا تھا۔ کھلی کچہری میں ٹی ایم اے خانپور کے علاوہ تحصیلدار خانپور حسرت خان اور خانپور میں قائم مختلف محکمہ جات کے افسران اور اہلکاروں کے علاوہ پی ٹی آئی تحصیل خانپور خواتین ونگ کی صدر نصرت پروین اور ضلع عہدیداروں نے شرکت کی۔ اس موقع پر کھلی کچہری میں آئی ہوئی خواتین نے اپنے اپنے علاقوں میں صحت، وراثت، پبلک ٹرانسپورٹ میں اوور لوڈنگ، پینے کے پانی کی فراہمی، بجلی کی کم وولٹیج، ڈینگی کے خاتمے کے لیے سپرے کرانے، خانپور ڈگری کالج بوائز اور خواتین کے لیے ٹرانسپورٹ کی فراہمی، خانپور میں خواتین اور بچیوں کے لیے ایجوکیشنل اور دستکاری سینٹر کے قیام کے حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر خانپور گلبانو بی بی کو آگاہ کیا ہے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر خانپور گلبانو بی بی نے کھلی کچہری کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا، کھلی کچہری سے متعلق میں آپ کو تھوڑا سا آگاہی دینا چاہوں گی کہ یہ بیسیکلی انعقاد اس کا سٹارٹ ہوا تھا اکتوبر 2017 سے چیف سیکرٹری، اس وقت کی چیف سیکرٹری صاحب کی ڈائریکشنز کے مطابق۔ ابتدا میں یہ جو کھلی کچہریاں تھیں یہ صرف میل اورینٹیڈ تھی، اس میں صرف میل صاحبان ہی آتے تھے اور مسائل کا ذکر کرتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ محسوس ہوا کہ فیمیل آفیسرز بھی موجود ہیں، جو چیز ہمارے ہاتھ میں ہو، جو ہم حل کر سکتے ہیں، اس کا ہم ان کو فوری جو ہے ان کو ریزالو کرنے کی ہم کوشش کریں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر خانپور گلبانو بی بی نے کہا کہ تحصیل خانپور کی خواتین کے مسائل کو صوبائی سطح تک پہنچانا میرا فرض ہے اور میں اپنا فرض پورا کرتی رہوں گی۔ زینت النساء، ہزارہ ایکسپریس نیوز، خانپور۔